की कुदरत है। हालांकि आंकड़े के आम लगते नहीं, मगर वो ऐसा कादिर है कि वो चाहे तो पॉसिबल इम्पॉसिबल तो कोई उसकी सब उसके दस्ते कुदरत में। तो ये हुजूर के बड़े आशिक थे, इनके साहबजादे बड़े हुजूर से मोहब्बत करते थे, अल्लाह के महबूब भी इनसे बहुत खुश थे। लेकिन जब ये अब्दुल्ला बिन उबई मरा तो ये बाहर गए, नबी में आए कि या रसूलल्लाह मेरे बाप का इंतकाल हो गया। तो हुजूर को सब मालूम था कि कैसा शख्स है, मगर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रुको। सरकार ने फरमाया तुम तैयारी करो। हुजूर ने अपना जुब्बा दिया कि जा तेरे बाप को पहना दे, मुनाफिक को। सैयदना फारूक आजम और बहुत से साहबा कहा या रसूलल्लाह वो नालायक ऐसा, वो इस्लाम के बारे में ऐसा कहता है, आपकी ज़ात के बारे में, सहाबा के बारे में ऐसी ऐसी उसने हरकतें की, इसने ऐसे ऐसे जुमले इस्तेमाल किए, माज़अल्लाह सदबार उनको बोलते हुए शर्म आती है कि इन नीच लोगों को हिजरत करके जो आए सहाबा के बारे में फरमाया, इनको तुमने पनाह दी इसलिए ऐसे हालात हुए। तो आस्तीन का सांप है ये तो। लेकिन अल्लाह के महबूब सरकार खामोश रहे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, इसको दो। भेज दिए जुब्बा हुजूर ने। फिर वो जब तैयारी हो गई तो उसने कहा या रसूलल्लाह तैयार है, आप उठे। तो सरकार फारूक आजम फरमाते मैंने रसूल पाक का दामन पकड़ लिया, या रसूलल्लाह ये मुनाफिक है। आपने कुछ नहीं, हुजूर ने फरमाया चलते रहे चलते रहे, गए यहाँ तक कि सफ़े बन गई। सरकार फारूक आजम कहते मैं हुजूर के साथ हूँ, मेरा दिल कतई नहीं मानता। देखो ईमान देखो साहबा का कि ये दुश्मन खुदा दुश्मन रसूल है, इसकी नमाज जनाजा ना पढ़ी जाए और ना इसके हम नमाज जनाजा पढ़े, ना इसके साथ शरीक हों। मगर अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुक्तदा और रहबर जो करता है वो सहाबी थे वहाँ भी नहीं थे। अल्लाह के रसूल के तब भी पीछे पीछे जैसा रसूल पाक कर रहे, लेकिन कह रहे थे मैं अपनी बात रखता रहा, या रसूलल्लाह ये फलां था, सरकार आप ना जाए, या रसूलल्लाह ये अच्छा नहीं होगा, सरकार ऐसा नहीं होगा, वो अपने हिसाब से कह रहे। मगर हुजूर खामोश। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़े मनाई, सरकार आगे बढ़े। सरकार फारूक आजम फरमाते अल्लाह के महबूब ने अपने कानों तक हाथ उठाए, उस वक्त भी मैंने हुजूर का दामन खींचा, या रसूलल्लाह रुक जाएं। इतने में हुजूर ने कह दिया अल्लाहु अकबर। सरकार फारूक आजम फरमाते फिर मैंने भी कहा अल्लाहु अकबर। अब अल्लाह का महबूब जब ऐसे कह रहे हुजूर कर रहे हैं तो मुझे भी करना पड़ा। हुजूर ने एक तकबीर पढ़ी, दूसरी तकबीर पढ़ी, तीसरी तकबीर पढ़ी, चौथी तकबीर पढ़ी, सलाम फेरा और वही आ गई। कहा महबूब आज के बाद में किसी मुनाफिक की नमाज जनाजा ना पढ़े। यहाँ ये हुक्म बताया कि मैं हुजूर फरमाते मैं मेरे रब के हुक्म का मुंतजिर था। अब सवाल हुआ कि हुजूर ने नमाज जनाजा जो पढ़ी, सरकार ने जो जुब्बा दिया, तो क्या उसकी मुनाफिकत? तो कहा कि वो तब भी मुनाफिक ही था। अल्लाह के महबूब ने फरमाया इसका मेरे ऊपर एक एहसान था, इस अब्दुल्ला बिन उबई का मुझ पर एक एहसान था कि बदर में जो सहाबा जो कैदी होकर आए थे उनमें हुजूर के चाचा हज़रत अब्बास भी आए थे। तो जंग में उनके कपड़े फट गए, हुजूर के चाचा के सरकार अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कपड़े फटे हुए थे। तो अब्दुल्ला बिन उबई दौड़ कर गया, ये भी कदावर आदमी था, सरकार अब्बास भी कदावर थे। तो ये अपना कमीज जुब्बा लेकर सरकार अब्बास को इसने नया ला के पहनाया था। तो हुजूर ने फरमाया मैं उस एहसान का बदला चुकाना चाहता था। मैं किसी का एहसान क्यों के आशर में इनके लिए कुछ भी नहीं है। अगर ये आशर के दिन मुझे ये कह देगा तो फिर वहाँ का तो मामला ही फिर अलग है। तो वहाँ तो इसको निकलना है नहीं। मैं दुनिया में इसको मैंने ये सारा इसका जो देना था वो दे दिया। इस मामले में एहसान के मामले में अल्लाह के महबूब की ज़िंदगी हमें ये सबक सिखाती है कि औलाद को चाहिए कि अपने माँ बाप का एहसान माने। और माँ बाप की जिम्मेदारी है अपने परिवार के लोगों का ध्यान रखें, एक दूसरे के एहसान को मानना सीखें कि इसने हम पे ये एहसान किया था। आज कोई ख्याल ही नहीं करता कि फला आदमी मेरे दुख के टाइम में साथ आया, इस आदमी ने फला मुझे ऐसा किया। प्लस ये हुकूकुल इबाद के मामले में सरकार का विसाल का वक्त के करीब हुआ तो हुजूर ने फरमाया और किसी का मुझ पर एहसान है? तो एक साहबी खड़े, उन्होंने कहा या रसूलल्लाह मेरा है, मेरे पर आप पर कर्ज है। साहबा को बड़ा गुस्सा आया, उससे साहबा ने दासी नहीं चढ़ा ली कि इसको हुआ कैसे। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हलालत का दौर चल रहा है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार है और इसकी हिम्मत कैसे? खड़े उन्होंने कहा या रसूलल्लाह मुझ पे है। हुजूर ने फरमाया क्या है? कहा या रसूलल्लाह वो गज़वा बदर में सरकार सफ़े आप बना रहे थे
تو آپ نے مجھے وہ ایسے چھڑی سے دھکا دے دیا. تو سرکار نے کچھ نہیں فرمایا. صحابہ ناراض ہو رہے تھے, اس کی کیسی آج یہ کیسی حالت ہو گئی, شامت مال دیکھو آپ اس کی. حضور نے فرمایا نہیں روکو. کیا ہوا تھا کہ یا رسول اللہ آپ ایسے, ہم صفوں میں کھڑے تھے, میں تھوڑا آگے نکلا اور آپ نے مجھے چھڑی چبا دی. حضور نے فرمایا چھڑی منگاؤ. حجرہ مبارک سے چھڑی منگائی, لے بھی بدلہ لے. تو یا رسول اللہ میں اس وقت اتنا غریب تھا کہ بھائی بدر میں 6 گھوڑے اور 8-10 تلواریں, باقی کھجور کی لکڑیاں 3-4 اونٹ تھے, اس پر یہ 313 صحابہ گئے تھے. کیا ایمان تھا ان لوگوں کا. پوری اس دھرتی پر اللہ کا نام لینے والی ذات یہ مٹھی بھر تھے. مگر آج دیکھو اسلام آج یہ اپنی تابہ نہیں دکھا رہا ہے. آج آپ ہم کہاں عرب کی زمین, کہاں آج اس زمین پر بیٹھ کر اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کر رہے ہیں. ان 313 کی قربانیوں کا نتیجہ. تو کہتے ہیں یا رسول اللہ میری غربت کا عالم یہ تھا میرے سرکار کہ میرے تن پر اس وقت کپڑا ہی نہیں ہو. حقیقت تھی بدر میں جو صحابہ شریک ہوئے تھے ان کے پاس میں پیسے ٹکے نہیں تھے. ان کا سارا مکہ والوں نے لیا, ان کی پراپرٹیاں وہاں تھیں, ان کا مال وہاں تھا, ان کی ساری جائیداد. یہ تو ننگے بھوکے بھاگ کر آئے تھے, سب ہجرت کر کے آئے تھے, سب ان کا وہاں تھا. اس وقت اللہ کے محبوب نے دعا فرمائی تھی بدر میں, الہی یہ ننگے ہیں, یہ بھوکے ہیں, اے اللہ ان کو ایسا عطا فرما, ان کو غنی کر دے اور ان کو خوشحالی نصیب فرما. راوی حدیث بیان کرتے ہیں کہ بدر میں جو جو شریک ہوا اس کے بعد میں اللہ پاک نے وہ کرم فرمایا رسول پاک کے صدقے کہ ہر صحابی کے گھر میں, جیسے آج کے زمانے میں گاڑیاں 2-3 کسی کو ہو تو لوگ کہتے ہیں صاحب بڑا مالدار آدمی, 4-5 گاڑیاں اس کے دروازے کے پاس کھڑی ہیں. اس زمانے میں ان کے دروازوں کے سامنے 4-5 گھوڑے کھڑے رہتے تھے. اللہ نے سب کو غنی بنایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن ان سے فرمایا بولو. ان کا یا رسول اللہ, کم تو حضور نے اپنا قمیض مبارک بھی اتروا دیا. الگ حضور کو بخار تھا, آخری جو دور آپ کا حالت کا بہت سخت دور تھا, مگر اللہ کے محبوب فرمائے نہیں. پھر جب ایسا ہوا حضور نے چھڑی دی, کہا آؤ میرے قریب. وہ قریب آئے تو سرکار کے دونوں کندھوں کے بیچ میں کبوتر کے انڈے کے برابر مور نبوت تھی. وہ آئے اور انہوں نے اس مور نبوت کا ایسے بوسہ لیا. کہا یا رسول اللہ ایسے تو میں کہہ نہیں سکتا, بڑے زمانے سے تمنا تھی کہ میں میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مور نبوت کا بوسہ لے لوں تو کیسا اچھا ہوگا, تو مجھ پہ جہنم کی آگ حرام ہو جائے, میں میرے نبی کے جسم کو کیسے میں چھو سکتا ہوں. تو میں ڈرتا تھا, آج اچھا موقع ملا اس لیے یا رسول اللہ میں نے یہ کہ آپ کو تکلیف اس کی میں معافی چاہتا ہوں. حضور نے دنیا میں سب کے احسان کو چکا دیا. آپ نے فرمایا لیکن ابو بکر کا احسان نہیں چکایا, میرے اوپر کسی کا احسان نہیں ہے, میں نے سب کے احسانات چکا دیے, سب کو بدلہ دے دیا, مگر ایک ذات ایسی ہے جس کا میں نے بدلہ نہیں چکایا, وہ ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اللہ کے محبوب نے فرمایا اس کا بدلہ تو میں حشر کے دن دوں گا. ابو بکر تو وہ ہے کہ جس کے لیے جنت کا ہر دروازہ یہ آرزو کرتا ہے کہ میرے معبود ابو بکر کو میرے اندر ہو کر داخل کرنا. حضور فرماتے ہیں ہر روز جنت یہ تمنا کرتی ہے ابو بکر کس دروازے سے, وہ سرکار ابو بکر صدیق. اسی طرح سرکار فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ. تو سرکار پیر نصیر سرکار نے جو اشارہ یہاں جو فرمایا وہ یہ فرما رہے ہیں کہ وہ جانتے ہیں, سرکار کو معلوم ہے ابو بکر, کیونکہ سرکار عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں میں نے ایک دن عرض کی میرے سرکار سے, میرے دل میں آج میرے باپ کی تعریف سننا چاہتی ہوں. سرکار ابو بکر صدیق کی میرے آقا کی زبان سے تعریف سننا چاہتی ہوں. تو میرے دل میں آیا, میں نے جان بوجھ کے سوال کیا. رات کا وقت تھا, آسمان تاروں سے شباب سے بھرا ہوا پورا اور خوب تارے جھمجھما رہے تھے. میں نے کہا یا رسول اللہ کیا ان آسمانوں کے تاروں کے برابر کسی کی نیکیاں ہیں؟ تو سرکار نے فرمایا ہاں عائشہ کیوں نہیں ہے, عمر کی ہیں. عمر کا کہا, میرے تو کہا دھسکا پڑ گیا سب. میں نے کہا یا رسول اللہ پھر میرے باپ کا کیا ہوا؟ اللہ کے محبوب نے فرمایا عائشہ عمر کی ساری نیکیاں ایک پلڑے میں رکھ دی جائے اور تیرے باپ کی وہ غار سور میں جو ہم جا رہے تھے, وہ میری رفاقت میں جو 7 سال پہاڑی پہ مجھے لے کر چل رہے تھے, اس کی جو نیکی ہے اس کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور ساری دنیا کی نیکیوں کو ایک طرف عمر کی نیکیوں کو بھی رکھ دیا جائے تو ابو بکر کی اس نیکی کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. وہ ابو بکر صدیق.
ایک مرتبہ سرکار مولا علی کرم اللہ تعالی وجل کریم تشریف فرما دے. سرکار نے پردہ فرما لیا تھا. سرکار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجد علی بیٹھے ہوئے, آپ باتیں کر رہے ہیں ایسے, بار بار ہر تھوڑی دیر بعد میں آپ اجد علی کو دیکھ رہے ہیں. پھر سرکار ابو بکر صدیق ایسے باتیں کر رہے ہیں, پھر اجد علی کو دیکھ رہے ہیں. تو سرکار عائشہ فرماتی ہے میں حجرے میں تھی, تھوڑا سا دروازہ کھلا تھا, میری نگاہ میرے باپ پر تھی. تو میں نے دیکھا میرے سرکار میرے والد اجد ابو صدیق بار بار تھوڑی دیر بعد میں اجد علی کو دیکھ رہی ہے. بعد میں جب مجلس ختم ہوئی میرے بابا تشریف لائے. میں نے کہا بابا جان آج عجب معاملہ ہوا, آپ لوگوں کے بیچ میں بیٹھے ہوئے تھے, اللہ اس کے رسول کا ذکر بھی کر رہے تھے, لیکن بار بار تھوڑی دیر میں آپ سرکار علی کی طرف نظر کر رہے تھے, اس معاملہ سمجھ میں نہیں آیا. کہا عائشہ کیوں نہ دیکھوں, میں اس بات کا گواہ ہوں کہ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھا ہوا تھا. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں تشریف فرماتے, حضور بیان بھی فرما رہے تھے, لیکن ہر تھوڑی دیر بعد میں اللہ کے محبوب حضرت علی کو دیکھ رہے تھے. تو بولو عائشہ میں کیوں نہ دیکھوں, جسے رسول اللہ دیکھے اسے میں کیوں نہ دیکھوں. وہ سرکار مولا علی, ہر ایک کا اپنا ایک مقام ہے. تو یہاں پیر نصیر صاحب اشارہ فرما رہے, پھر پڑھیے گا. جدا